खुदा के वास्ते 50 फेसबुक पे दोस्त बना ले, कोई भी दोस्त बना ले। लिटरली मेरी पहली वीडियो ही है कि फेसबुक पे सिर्फ 50 दोस्त बना ले। लोग फेसबुक अकाउंट ही बनाते थे और 50 दोस्त तो ऐड ऐसा था जैसे क़यामत आ गई। अभी हर बच्चे को आप उठाएं 5000 दोस्त हैं, कोई फजूल तरीन बच्चा उठा लें आप, उसके 5000 होंगे, जो ज़रा मुनासिब लड़का होगा उसके 400-500 होंगे। स्किल सीखना छोड़ दें, कोई ज़रूरत नहीं स्किल सीखने की। स्किल सीखना इतना कोई रॉकेट साइंस ही नहीं बचा आपके स्किल सीखना पे। स्किल था एक टाइम। माजे और साजे के अलावा इंटरनेट के ऊपर टॉम, डिक और हैरी भी अवेलेबल है, तो आप टॉम, डिक और हैरी से भी दोस्ती कर लें कि ये आपके ही गाँव के इंटरनेट के विलेज के लोग हैं, इनसे दोस्ती कर लें। कैसे दोस्ती करते हैं? अस्सलाम वालेकुम भाजी, ठीक हो, खैरियत है, कभी चाय शाय भी हो ना हमारे पास आके। यही एग्जैक्ट जुमला जो आप पाकिस्तान में किसी को फिजिकली बोलते हैं, एग्जैक्टली वही जुमला आपने लोगों को इंटरनेट पे बोल देना है। वो कहेगा यार मैं चाय पीने के लिए पाकिस्तान आऊँ, तो कहना कोई नहीं यार मुझे बुला लेना, मैं आ जाऊँगा। तो मतलब आपने उसके साथ फ्री होना है, और हर एक के साथ फ्री एकदम से नहीं हो जा सकता। 10 में से 2 जहाँ पर लगा देते हैं और 2 मान जाते। तो आपने जैसे इस क्लास में जाके बैठे, एक नए स्कूल में आए, नए शहर में आए, क्लास में 40 बच्चे थे, तो सारे तो आपके दोस्त नहीं बन जाएंगे ना। 40 में से 4 आपके बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं और वो सारी ज़िंदगी आपके साथ रहते हैं और वही आपके साथ चल के आगे लेके जाते हैं। वो आपको काम दिलाता है जो आप जैसा नहीं होता। लोग समझते हैं अपने जैसा में डॉक्टर का काम आता है, भाई डॉक्टर का काम नहीं आता, वो जलता रहता है। आपने अगर सिर्फ उन्हीं लोगों से कनेक्ट कर लिया जो सिर्फ आपका वाला काम करते हैं, वो आपकी हेल्प नहीं करता, वो जलता रहता है, वो आगे नहीं बढ़ने देता। देख लो पूरे कौम देख लो, अगर आप किसी के नीचे 2 बंदे देते हैं, वो बंदे ही नहीं ऊपर आने देता। अगर आप घर बैठे इंटरनेट को इस्तेमाल करते हुए बिल्कुल फ्री में माहाना लाखों रुपए कमाने के तमाम तर खुफिया तरीके जानना चाहते हैं, तो आप ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हाय अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। रिमोट जॉब्स, रहना पाकिस्तान में, काम करना अमेरिका में। पूरी दुनिया बदल रही है इसके ऊपर, लेकिन क्या हम लोग इंडस्ट्रियल एज की तरह, एग्रीकल्चर एज की तरह इसके अंदर भी पीछे रहने जा रहे हैं? क्या हम लोग अपने एजुकेशन सिस्टम के अंदर या अपने नसाब के अंदर या अपनी मार्केटिंग के अंदर हम लोग क्या तब्दीली करें या करना चाहिए ताकि हम लोग इस आउटसोर्सिंग वर्ल्ड के अंदर, बीपीओ वर्ल्ड के अंदर पीछे ना रह जाएं? आज पाकिस्तान के अंदर से बाहर जाने वाले लोगों की लाइनें लगी पड़ी हैं, तो बाहर जाके करेंगे क्या? क्या एयरपोर्ट से बाहर निकलते साथ ही आपके लिए क्या जॉब रेडी होगी कि साहब पाकिस्तान से आ गए हैं, आ जाएं जनाब, ये वाइट हाउस के अंदर आपके लिए जॉब लगी पड़ी है? या यूरोप के अंदर और दुनिया के दूसरे ममालिक के लोग जो हैं वो इंतज़ार में है कि अजीम पाकिस्तानी कौम आ रही है, जिस कौम ने अपने मुल्क में 25-30 साल की ज़िंदगी गुजारी और हराम है कि कोई काम सीखा हो, कोई हुनर सीखा हो और आ गए हैं हमारे पास ज़कात खाने के लिए, तो वो हमें वेलकम करेंगे। तो मेरे साथ है जनाब आज रेहान अल्लाह वाला, और पिछले कुछ अरसे से पूरे पाकिस्तान को ये चाह रहे हैं कि रिमोट जॉब्स जो हैं उस पर चले जाएं, बजाय ये कि ये अपनी ये चंद मन की बॉडी जो है दूसरे मुल्कों के ऊपर जाके बोझ बनाएं और वहाँ पर ज़कात खाएं। इनका मानना यह है कि ये जो 5 पाव है इसके अंदर थोड़ी सी मैकेनिकल, टेक्निकल और न्यूरो तब्दीलियाँ करने के बाद एक शख्स जो है वो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए पूरी दुनिया में जॉब कर सकता है। तो जी वेलकम टू द शो रेहान साहब। सर, रिमोट जॉब्स कैसे? अस्सलाम वालेकुम उस्मान। अभी भी जो लोग जॉब हासिल करते हैं उसका तरीका यही होता है कि जब वो ग्रेजुएट करते हैं तो अपने दोस्तों की तरफ देखते हैं, कहते हैं अपने रिश्तेदारों की तरफ देखते हैं, कहते हैं यार ये कोई जॉब लगवा दो, मेरा बच्चा ग्रेजुएट हो गया। अम्मा भी कोशिश करती है, बच्चा भी कोशिश करता है, अब्बा भी कोशिश करते हैं, कज़न भी कोशिश, सब कोशिश करते हैं कहीं जानने वाले के किसी के पास कहीं नौकरी पे लगवा दिया जाए। कुछ लोग जो के हालात कमज़ोर होते हैं वो 10-12 साल में, कुछ 16 साल में, कोई 20 साल में, कोई माजा साजा लगवा देता है। तो मेरी गुजारिश सिर्फ यही है कि अब क्योंकि माजे और साजे के अलावा इंटरनेट के ऊपर टॉम, डिक और हैरी भी अवेलेबल है, तो आप टॉम, डिक और हैरी से भी दोस्ती कर लें कि ये आपके ही गाँव के इंटरनेट के विलेज के लोग हैं, इनसे दोस्ती कर लें। इनको कैसे दोस्ती करते हैं? अस्सलाम वालेकुम भाजी, ठीक हो, खैरियत है, कभी चाय शाय भी हो ना हमारे पास आके। यही एग्जैक्ट जुमला जो आप पाकिस्तान में किसी को फिजिकली बोलते हैं, एग्जैक्टली वही जुमला आपने लोगों को इंटरनेट पे बोल देना है। वो कहेगा यार मैं चाय पीने के लिए पाकिस्तान आऊँ, तो कहना कोई नहीं यार मुझे बुला लेना, मैं आ जाऊँगा।
تو مطلب آپ نے اس کے ساتھ فری ہونا ہے, اور ہر ایک کے ساتھ فری ایک دم سے نہیں ہو جا سکتا. 10 میں سے 2 جہاں پر لگا دیتے ہیں اور 2 مان جاتے ہیں. تو آپ نے جیسے اس کلاس میں جا کے بیٹھے, ایک نئے اسکول میں آئے, نئے شہر میں آئے, کلاس میں 40 بچے تھے, تو سارے تو آپ کے دوست نہیں بن جائیں گے نا, لیکن 40 میں سے 4 آپ کے بیسٹ فرینڈ بن جاتے ہیں, اور وہ ساری زندگی آپ کے ساتھ رہتے ہیں, اور وہی آپ کے ساتھ چل کے آگے لے کے چلتے ہیں. میری ہسٹری انٹرنیٹ پہ دوستی میں سوزین کے ساتھ شروع ہوئی, اس کی وجہ سے آج میں یہاں پہنچا ہوں, کہ اگر وہ نہیں ہوتی, اس نے میرا ہاتھ نہیں تھاما ہوتا. میرا پورا ننیال امریکہ میں رہتا ہے, ہیوسٹن میں رہتا ہے, وہ کسی کے ساتھ میں کام نہیں کر سکتا ہوں. وہ ملتے ہیں, السلام علیکم خالد صاحب, کھانا کھایا, اچھا السلام علیکم, چلے گئے. یعنی وہ ہیلپ کرنا بھی چاہیں تو نہیں شاید کر سکتے, مجھے جانتے ہی نہیں ہیں. لیکن اس عورت نے میرے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا, مجھے سلیقہ سکھایا, بولنا سکھایا, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنا سکھایا, اپنے اوپر فخر کرنا سکھایا, اپنے خود اعتمادی سکھائی, جو کہ ہم لوگ علامہ اقبال نہیں سکھا پائے. اتنی موٹے موٹے شعر کہہ کے چلے گئے کہ کسی کو سمجھ ہی کوئی نہیں ہے کہ آج تک بولا کیا ہے. تو میری کوشش یہی ہے کہ ابھی بھی میں آرام سے سمجھاؤں کہ یار کرنا کیا, اسٹیپ 1, اسٹیپ 2, اسٹیپ 3, اسٹیپ 4. جب آپ دوست ماجے ساجے کی جگہ ٹام, ڈک اور ہیری بنائیں گے, تو آپ اس کو کہیں بھائی یار یہ میرے پاس فالتو ٹائم ہوتا ہے, آپ ذرا مجھ کو انٹرنشپ دے دیں, مجھے شاگردی میں رکھ لیں. جیسے آپ کے پاس کوئی آتا ہے کہ جی یار یہ بچے کو ذرا رکھ لیں, کچھ کام وام سیکھ جائے گا. بالکل اسی طرح سے آپ نے بے شک MBA کیا ہو, بیچلر کیا ہو, انٹر کیا ہو, آپ نے کسی کے لیے کوئی بھی کام اسکل سیکھنا چھوڑ دیں. کوئی ضرورت نہیں اسکل سیکھنے کی. اسکل سیکھنا اتنا کوئی راکٹ سائنس ہی نہیں بچا اب کہ اسکل سیکھنا پہ. اسکل تھا ایک ٹائم, اب جیسے ہر ایک سے ٹائم ہوتا ہے نا. کوئی کہتا ہے ریان بھائی آپ کہتے ہیں یونیورسٹی کی ڈگری نہ لو, کوئی کہتا ہے جی اب میرا رولا لا لیں گے جی آپ کہتے ہیں اسکل نہیں سیکھو. بھائی اسکل کیا ہے؟ اسکل جو اسکل سیکھنی ہے وہی کمیونیکیشن کی اسکل, بات کرنے کی اسکل, دوستی کرنے کی اسکل. یہ وہ واحد اسکل ہے جس کے بغیر آپ کو کوئی اسکل کسی کام کی نہیں ہے. آپ کتنے ہی اچھے کیوں نہ ہو, اگر آپ ہارٹ سرجن ہیں اور آپ کو کوئی نہیں جانتا, آپ کا کوئی کسٹمر نہیں ہے, تو آپ سے کوئی ہارٹ سرجری نہیں کرائے گا. آپ ہارٹ سرجن ہے, ڈگری لگی ہے, لیکن مجبوری میں تو کٹوا لے گا دل کو اپنے, لیکن ویسے نہیں کٹوائے گا. کہے گا بھائی اچھا والا لاؤ. اچھا والا, اچھا والا کون ہوتا ہے؟ اچھا والا ہوتا ہے جس کی بات کی جاتی ہے, جس کے بارے میں لوگ جانتے ہیں, جس نے 2-4 بندے مارے ہوتے ہیں, قتل کیے ہوتے ہیں, ہارٹ سرجری کی ہوتی ہے. تو کرنا کچھ نہیں ہے. اسکول, کالج, یونیورسٹی لیول سے فیس بک سیکھ لیا آپ لوگوں نے, ٹک ٹاک سیکھ لیا آپ لوگوں نے, اب لنکڈ سیکھنا ہے, اور لنکڈ سیکھ کے اس کے اوپر ماجے ساجے پاجے کے ساتھ ساتھ ٹام, ڈک اور ہیری سے دوستی کرنی. کچھ نہیں کریں, لنکڈ کھولیں, لکھیں ٹام, انٹر, جتنے بھی ٹام آ جائیں نا, 5 ٹام سے دوستی کر لیں. چاہے وہ ٹام کرکٹ کھیلتے ہوں, گلی ڈنڈا کھیلتے ہوں, بیس بال کھیلتے ہوں, کوئی بھی ہوں. جیسے کلاس میں بیٹھے تھے نا برابر میں جا کے, ایک ادھر تھا ایک ادھر تھا, مجبوری تھی کہ بھائی جان. اگر ہم لوگ ٹام کی بجائے اگر جس بھی چیز کے اندر ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے اس پروفیشن میں جانا ہے, کہ مجھے نیٹ ورک سیکیورٹی کی جاب میں جانا ہے, SEO میں جانا ہے, ای کامرس میں جانا ہے, اگر ہم لوگ اس فیلڈ سے ریلیٹڈ اگر لوگ ڈھونڈ لیں لنکڈ کے اوپر, تو وہ آپ کی کیا رائے؟ وہ کلاس 5 ہے. اچھا, کلاس 1 میں آپ سب کے دوست ہوتے ہیں. آپ کا بچہ کلاس 1 میں بیٹھا ہے نا, آپ گھر میں آئیں گے نا, آج میں نے 3 نئے دوست بنائے. وہ دوست کیا تھے؟ السلام علیکم, وعلیکم السلام, کیسے ہو؟ میں ماجا, میں ساجا, میں پاجا. یہ دوست بن گئے. یہ ہے کلاس 1. ابھی تو دوست ہی نہیں بنا رہا وہ بچہ. وہ کہہ رہے ہیں, اب وہ سلیکٹیو ہو رہا ہے 5 میں جا کے, میں جو نا DC کا اولاد ہوں, میں فلانے کی اولاد ہوں, میں ڈھمکانے کی اولاد ہوں, میں یہ کام کرتا ہوں, میں وہ کام کرتا ہوں. ابھی آپ کلاس 1 میں ہیں. یہ ساری باتیں میں آج سے 5 سال 10 سال پہلے کیوں نہیں کر رہا تھا؟ سمجھ ہی نہیں آنی تھی. آج کل ہشام سرور لیٹس کنیکٹ 3 سال سے کر رہے ہیں, یہ تو میں 20 سال سے کر رہا ہوں, لیکن سمجھ نہیں آ رہی تھی. ابھی اسکل سکھا دی ہے ساری قوم کو, جی پوری قوم کو اسکل سکھا دی, اور جی بڑے جی ہم فری لانسنگ ٹرینر ہو گئے. سوری ٹو سے BC, آپ لوگ کس کام کے اسکل, جب آپ کو اپنی بات نہیں بولنا آتی, گفتگو. میرے پاس تو کوئی اسکل نہیں ہے, نہ میں ہیلو ورلڈ لکھ سکتا ہوں, نہ میں SEO کر سکتا ہوں, نہ فیس بک ایڈ, کچھ نہیں کر سکتا ہوں. مجھے کام کرانا آتا ہے. مجھے معلوم ہے کہ عثمان سے کیسے کرانا ہے, حاجی سے کیسے کرانا ہے, عارف سے کیسے کرانا ہے, ڈانٹنا کب ہے, پیار کب کرنا ہے, بس. اور اس کی ٹریننگ کوئی نہیں لے رہا. جب ملتے ہیں تو وہ آپ کو کام دلاتا ہے جو آپ جیسا نہیں ہوتا. لوگ سمجھتے ہیں اپنے جیسا میں ڈاکٹر کام آتا ہے. بھائی ڈاکٹر کا کام نہیں آتا, وہ جلتا رہتا ہے. اگر آپ گھر بیٹھے انٹرنیٹ کو استعمال کرتے ہوئے بالکل فری میں ماہانہ لاکھوں روپے کمانے کے تمام تر خفیہ طریقے جاننا چاہتے ہیں, تو آپ آفیشیل YouTube چینل اور فیس بک پیج کو ضرور سبسکرائب کیجیے.